جناب سکینہ کے حوالے سے نوحہ پیش کر رہا ہوں۔ جب شام کے بازار میں اہل حرم کے قافلے کو لایا گیا، اس وقت جناب سکینہ کی حالت اتنی نازک تھی کہ جناب سکینہ سے چلا نہیں جاتا تھا۔ جناب سکینہ نے امام حسین علیہ السلام کے سر کی طرف رخ کیا، اور رخ کرنے کے بعد کیا فرماتی ہے جناب سکینہ، سماعت کیجیے گا حضرات۔ کیسے پیدل چلوں بابا، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، کیسے پیدل چلوں بابا، کیسے پیدل چلوں بابا، ہے سکینہ کے لب پہ یہ ناں، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، کیسے پیدل چلوں بابا، کیسے پیدل چلوں بابا، آپ کے بعد بابا میں سوئی نہیں، آپ کو بابا اب تک میں روئی نہیں، آپ کے بعد بابا میں سوئی نہیں، آپ کو بابا اب تک میں روئی نہیں، جب بھی روئی لگا ہے تماچا، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، آپ کے بعد بابا ستم یہ ہوا، اونٹ کی پشت سے مجھ کو باندھا گیا، آپ کے بعد بابا ستم یہ ہوا، اونٹ کی پشت سے مجھ کو باندھا گیا، قید عابد کو بھی ہے بنایا، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، بابا سینے پہ تم نے سلایا مجھے، اور لائنوں نے کتنا رلایا مجھے، بابا سینے پہ تم نے سلایا مجھے، اور لائنوں نے کتنا رلایا مجھے، ظالموں نے ستم مجھ پہ ڈھایا، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، لائے جب شام میں غم کو اہل جفا، میں یہ کہتی تھی کوئی بچا لے ذرا، لائے جب شام میں غم کو اہل جفا، میں یہ کہتی تھی کوئی بچا لے ذرا، اس کا احسان غم پر یہ ہوگا، کیسے پیدل چلوں بابا، بابا کیسے پیدل چلوں بابا، ایک رسی ہے اس میں ہے بارہ گلے، بابا پوچھو نہ غم کیسے کیسے بندھے، ایک رسی ہے اس میں ہے بارہ گلے،
بندے دم میرا گھٹ رہا ہے اے بابا کیسے پیدل چلوں بابا بابا کیسے پیدل چلوں بابا کیسے پیدل چلوں بابا چالے پڑے اور اس پر ستم راسی میں ہیں گلے پاؤں میں بابا میرے ہے چالے پڑے اور اس پر ستم راسی میں ہیں گلے ہو رہا ہے ستم مجھ پہ کیسا کیسے پیدل چلوں بابا بابا کیسے پیدل چلوں بابا پیاس اتنی میری بڑھ گئی بابا جان اب چٹکنے لگی میری سب ہڈیاں پیاس اتنی میری بڑھ گئی بابا جان اب چٹکنے لگی میری سب ہڈیاں ہو گیا میرا دشوار جینا کیسے پیدل چلوں بابا بابا کیسے مقتدی سماعت فرمائیے بابا بابا کیسے پیدل چلوں بابا رو کے کرتا ہے عازم یہ تم سے دعا تم دکھا دیجئے سب کو کربو بلا رو کے کرتا ہے عازم یہ تم سے دعا تم دکھا دیجئے سب کو کربو بلا ہے یہ ذاکر بھی تو آپ ہی